Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी। आज मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हुआ हूँ, यकीन माने इनसे मिल के, इनके साथ इदारे का विज़िट करके मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं किसी इंसान के पास नहीं बैठा हुआ, किसी फरिश्ते के पास बैठा हुआ हूँ। इंतहाई लोगों के बच्चों के साथ मुखलिस और स्पेशल एजुकेशन का इदारा है इनका, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर स्पेशल एजुकेशन इन डीजी खान डिवीज़न, और डीजी खान डिवीज़न का ये वाहिद इदारा है। और इसके मोहतरम प्रिंसिपल साहब जनाब रहमान अफजल साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं। और रहमान अफजल साहब जो हैं, इनका ताल्लुक़ बेसिकली मुल्तान से है, लेकिन वो यहाँ पर रहते हैं स्पेशल एजुकेशन के जो बच्चे हैं, और दिन रात उनको सुपरवाइज़ करते हैं बिल्कुल अपने बच्चों की तरह। तो अगर बाकी इदारे जो हैं उनके सरबराह भी इस तरह हों जैसे सर हैं, तो मेरे ख़्याल में तमाम इदारे जो हैं इस तरह टॉप पे जाएंगे जैसे सर का इदारा टॉप पे जा रहा है। तो ये बाकी अपने इदारे के बारे में, उसके जो मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स हैं उनके बारे में ये मोहतरम सर आपको ख़ुद बताएंगे। जी सर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह जी। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे इदारे का विज़िट किया। ये हमारे लिए एक ऑनर है कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और हमें मौका दिया कि हम अपने इदारे का तारुफ़ करवाएं। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज ऑफ स्पेशल एजुकेशन डीजी खान गवर्नमेंट ऑफ पंजाब स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट का एक फ़्लैगशिप प्रोजेक्ट है। गो के पंजाब में ये 7वां डिग्री कॉलेज है, हर डिवीज़न में एक है, तो ये पंजाब में 7वां डिग्री कॉलेज है। सबसे कम उम्र है क्योंकि हाल ही में 2021 में इसकी यहाँ बुनियाद डाली गई। पिछले साल दिसंबर 2022 में हमने अल्लाह के फ़ज़ल से इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से इल्हाक़ लिया ADPIT लीडिंग टू BSIT प्रोग्राम के लिए। और मैं यहाँ आपको ये बताना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह ये पंजाब में वाहिद कॉलेज है जो ADPIT लीडिंग टू BSIT ख़ुसूसी बच्चों को ये डिग्री प्रोग्राम ऑफ़र कर रहा है। तो पिछले साल से हमने क्लासेस का बाकायदा आगाज़ किया है। इस वक्त हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इंटरमीडिएट में डेफ एंड डम यानी हेयरिंग इम्पेयर्ड बच्चों की क्लास भी चल रही है, और ब्लाइंड बच्चों की क्लास भी चल रही है FA प्रोग्राम में इंटर लेवल पे, और डिग्री लेवल के ऊपर हम ADPIT लीडिंग टू BSIT। अल्हम्दुलिल्लाह कॉलेज को हमने पिछले साल दिसंबर में फ़ंक्शनल किया था। अभी जैसा कि आपने विज़िट किया है, यहाँ पे तमाम क्लासेस अल्हम्दुलिल्लाह चल रही हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये सिर्फ़ डीजी खान के बच्चों के लिए नहीं, बल्कि यहाँ पे इस वक्त तकरीबन 4 मुख्तलिफ़ डिवीज़न से हमारे पास इंटेक है। उसकी एक बहुत बड़ी वजह टेक्नोलॉजी डिग्री प्रोग्राम है जो सिर्फ डीजी खान कॉलेज ऑफ़र कर रहा है इस वक्त। उसके अलावा स्पेशल बच्चे, अगर आप इनके हवाले से बात करें तो इनकी ज़िंदगी में जो मुस्तकिल बेहतरी, जिसे आप सस्टेनेबल रिहैबिलिटेशन कहते हैं, वो अगर आप लाना चाहते हैं तो उसके लिए इनको कोई ना कोई हुनर देना या ऐसी डिग्री देना जो टेक्नोलॉजी डिग्री हो, वो इंतहाई ज़रूरी है। और इसी विज़न को सामने रखते हुए हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से ये कॉलेज कायम किया गया था, और उसी विज़न को आगे बढ़ाते हुए अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पे टेक्नोलॉजी डिग्री का आगाज़ किया है। लिया से, राजनपुर से, फ़ाज़िलपुर से, करोड़ लाल ईसन से, मुज़फ़्फ़रगढ़ से, शुजाबाद से, इवन बिहाड़ी से, रहीम यार ख़ान से, डेरा बुगटी बलूचिस्तान से, लोरालाई से हमारे पास एडमिशन्स हैं। और बहुत सारे ऐसे वालिदैन हैं जो ये मज़ीद ख्वाहिश रखते हैं यहाँ पे दाखिले की। दूसरा मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे ना सिर्फ ये कि किसी किस्म की कोई दाखिला फ़ीस नहीं है, बल्कि किसी किस्म की तालीमी फ़ीस भी नहीं है, कोई एग्ज़ामिनेशन फ़ीस भी नहीं है। और न सिर्फ ये, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह ये पंजाब में तीसरा डिग्री कॉलेज है जहाँ पे हॉस्टल की सहूलत मुफ्त गर्ल्स और बॉयज़ दोनों को फ़राहम की गई है। दूसरा, आपने जैसा कि अभी विज़िट किया है कि हमारे गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल दोनों अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ऑपरेशनल है। और उसके अलावा यूनिवर्सिटी की भी प्रोग्राम की किसी किस्म की कोई फ़ीस किसी भी स्टूडेंट से चार्ज नहीं की जाती। तो हुकूमत पंजाब के विज़न के तहत अल्हम्दुलिल्लाह हम ये तमाम सहूलियात मुफ्त यहाँ पे फ़राहम कर रहे हैं, और मकसद सिर्फ़ एक ही है कि इन बच्चों को बेहतरीन तालीम से आरास्ता किया जाए ताकि इनको जॉब्स ऑफ़र की जाएँ, और ये सिर्फ़ गवर्नमेंट जॉब्स पे रिलाय करने की बजाय अपने पाँव पे खड़े हों, हुनर हासिल करें। और स्पेशली बच्चियाँ और इस रीजन की बच्चियाँ, उनका ये हक़ है कि उनको जदीद दौर की जदीद तालीम से आरास्ता किया जाए। तो ये एक बड़ा मुख्तसर सा तारुफ़ है हमारे कॉलेज का।
اچھا دیکھیں، جیسے سر بتا رہے تھے کہ ماشاءاللہ یہاں پر فری ایجوکیشن ہے، اور فری ایجوکیشن کا مطلب یہ ہے کہ ایڈمیشن فری، کوئی فیس نہیں ہے، کوئی منتھلی فیس نہیں ہے، حتیٰ کہ ایگزامینیشن فیس جو ہوتی ہے بورڈ یا یونیورسٹی کی وہ بھی نہیں ہے. اور اس کے علاوہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر رہائش فری ہے، ہاسٹل کی فیسلٹی ہے، بچیوں کا علیحدہ ہاسٹل ہے، بچوں کا علیحدہ ہاسٹل ہے، اور پھر کھانا پینا فری، ایچ اینڈ ایوری تھنگ فری ہے یہاں پر. اور ہمارے علاقے کے لوگوں کے لیے یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے، اور خاص کر جو غریب ماں باپ ہیں جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے کہ اپنے اسپیشل بچوں کو وہ کہیں باہر پڑھنے کے لیے بھیجیں، تو یہ ایک بہت بڑا، یعنی میں تو کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بلیسنگ ہے ڈی جی خان میں، اور جہاں پر یہ سر جیسے پرنسپل بھی اویلیبل ہیں. اچھا سر، یہاں پر ایڈمیشن کا کیا کرائٹیریا ہے؟ کوئی ٹیسٹ وغیرہ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ جی ابھی ٹیسٹ اس حوالے سے ہم بیسیکلی چونکہ بورڈ اور یونیورسٹی کو فالو کرتے ہیں تو ان کی طرف سے جو ایڈمیشن کرائٹیریا ہے وہی ہمارے کالج کا کرائٹیریا ہوتا ہے. جیسے اگر آپ نے ایف اے پروگرام میں بلائنڈ بچے نے ایڈمیشن لینا ہے تو اس کے لیے اس کو میٹرک پاس ہونا چاہیے تمام سبجیکٹس میں، دیٹس اٹ. اس کے بعد کالج کا اگر ایک داخلہ ٹیسٹ ہم چھوٹا سا رکھتے ہیں تو وہ اس پوائنٹ آف ویو سے رکھتے ہیں کہ ہمیں اس بچے کو گیج کرنا ہوتا ہے تاکہ ہم اس پہ انفرادی توجہ ہم دے سکیں، تو اس کو جانچنے کے لیے. ادروائز ویسے ہمارے ڈپارٹمنٹ کی زیرو ریجیکشن پالیسی ہے، اور اس میں یہ کہ ہم کسی بچے کو ریجیکٹ نہیں کرتے آن دا بیسس آف جس طرح بھی آئے. انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ محنت کر کے اس کو کسی طرح اس قابل کیا جائے کہ وہ کر سکے. یونیورسٹی پروگرام کے لیے یونیورسٹی کی اپنی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. اگر بی ایس پروگرام میں آپ نے ایڈمیشن لینا ہے تو آپ نے انٹرمیڈیٹ کیا ہونا چاہیے. چونکہ آئی ٹی پروگرام ہے تو آپ نے الیکٹیو سبجیکٹ جو ہے کمپیوٹر سائنس کا وہ آپ نے پڑھا ہوا ہو یا آئی ٹی کا، اور اس کے علاوہ کوئی خاص ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. اچھا، یہاں پہ تھوڑا سا میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگ، کیونکہ پاکستان میں پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد کم ہے، لٹریسی ریٹ اتنا زیادہ نہیں ہے، تو ہم لفظ یوز کرتے ہیں اسپیشل ایجوکیشن یا اسپیشل کڈس، اسپیشل بچے. تو سرائکی زبان میں یا اردو زبان میں ہم یہ کہیں گے کہ ایسے بچے جو نابینا ہیں، ایسے بچے جو بہرے ہیں، ایسے بچے خدا نخواستہ جو اندھے ہیں، وہ سارے کے سارے بچے یہاں آ کے پڑھتے ہیں اور ان کو تعلیم دی جاتی ہے، اور مفت تعلیم دی جاتی ہے. تو میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ڈی جی خان میں بھیجیں. یہاں پر بہت بڑا ڈگری کالج بنا ہوا ہے ان بچوں کے لیے، اور تعلیم بھی مفت دی جاتی ہے. اور یہاں پر محترم جناب رحمان افضل صاحب جیسے پرنسپل موجود ہیں، اور ان کی موجودگی میں آپ ایسے سمجھیں کہ آپ خود وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی وہ ایک باپ کی طرح بچوں کو ڈیل کرتے ہیں اور ایک ماں کی طرح بچوں کو ڈیل کرتے ہیں. دن رات ادھر ہاسٹل میں رہتے ہیں، کالج کے اندر رہتے ہیں، تاکہ بچوں کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو. سر کوئی پیغام دینا چاہیں سر پلیز؟ جی میرا اصل پیغام وہی ہے کہ تمام والدین سے گزارش ہے کہ ہمارا یہ مقصد ہے کہ آپ کے اسپیشل بچے، یعنی جیسے آپ نے کہا کہ کسی بھی حوالے سے اگر وہ گونگے بہرے ہیں، یعنی سماعت و گویائی سے محروم ہیں، یا نابینا ہیں، دیکھ نہیں سکتے، یا جسمانی طور پہ معذور ہیں، تو ان تینوں میں سے اگر کسی بھی ڈسیبلٹی کے ساتھ یا معذوری کے ساتھ آپ کے گھر میں کوئی بچہ ہے، یا آپ کے ارد گرد آپ کے علاقے میں کوئی بچہ ہے اور اس نے میٹرک تک تعلیم حاصل کی ہوئی ہے، تو برائے مہربانی اس کو کالج کے بارے میں بتائیں، ہمارے پاس لے کے آئیں. رابطہ نمبرز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، وہ ہمارے پاس آئیں. انشاءاللہ ہم ان کو مفت داخلہ دیں گے، ان کو رکھیں گے، انہیں پڑھائیں گے، اور کوشش کریں گے کہ ان کا مستقبل سنوار سکیں. یہ پیغام جہاں تک پہنچ جائے، میرا خیال ہے کہ اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں. اس فورم کا اصل مقصد بھی جزاک اللہ. سر بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم دیا. بنڈ آف تھینکس لاٹ سر، بنڈ آف سے تھینک یو سر. اس وقت ہم ایک دوسرے کلاس روم میں داخل ہو گئے ہیں پرنسپل صاحب کے ساتھ. سر یہ کون سی کلاس ہے سر؟ یہ سر ہیئرنگ امپیئرڈ بچوں کی کلاس ہے، اور یہ ڈپلومہ ان اسپیشل ایجوکیشن جسے آپ سیکنڈ ایئر انٹرمیڈیٹ کی کلاس ہے. ان کی ایفیلیشن جو ہے وہ پنجاب ٹیکنیکل بورڈ لاہور سے ہے. یہ ہمارے کمپیوٹر کے لیکچرر ہیں عبدالقیوم صاحب، اور اس وقت یہ کلاس لے رہے ہیں یہاں پہ. یہ ایک اور کلاس روم میں ہم داخل ہو گئے ہیں. یہ سر کون سی کلاس ہے؟ جی سر یہ ہمارے بلائنڈ بچے ہیں، اور یہ سیکنڈ ایئر ایف اے میں ہیں، یہ ان کی کلاس ہے.
انہوں نے لاسٹ ایئر بلکہ اس سال انہوں نے اینول ایگزام دیا فرسٹ ایئر کا اور ابھی یہ پروموٹ ہو کے سیکنڈ ایئر میں آئی. یہ ہمارے بلائنڈ بچوں کی کلاس ہے ایف اے کی. ایک اور کلاس ہے بلائنڈ بچوں کی. یہ سر ہماری ایف اے کی فرسٹ ایئر کلاس ہے. یہ نیو ایڈمیشن ہے. انہوں نے ابھی کلاسز سٹارٹ کی ہیں 1 مہینہ ہوئے اور یہ اس وقت سوشیالوجی کا لیکچر لے رہے ہیں. یہ بھی بلائنڈ کلاس. جی یہ بلائنڈ بچوں کی کلاس ہے.